اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اب ذرا مختصرا جو ہے ہم نے لاسٹ ٹائم کاہن کو پڑھا تھا، اب آج ذرا عراف کے بارے میں یعنی قیافہ شناسوں کے بارے میں دیکھتے ہیں. امام بغوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ قیافہ شناس جو امور کی معرفت کا دعویٰ کرتا ہے کہ مجھے اس کا بھی پتہ ہے اور اس کا بھی پتہ ہے، بڑے دعوے دار ہوتا ہے، اصلاً اسباب کے پیش نظر ان امور کی جائے وقوع پر استدلال کرتا ہے. مثلاً چور نے جس نے کوئی چیز چرائی ہو، یا خزانے کی جگہ کی معرفت، یا اگر کسی عورت پر زنا کی تہمت لگی ہو تو بتا دے کہ وہ کون شخص ہے، یا اسی طرح کے جو بعض دوسرے امور ہیں. تو بعض لوگ جو ہیں وہ نجومیوں کو بھی کاہن کہتے ہیں. تو یہ علامہ امام بغوی رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے جو شرح السنہ میں نقل ہے. اسی طرح علامہ محمد بن ابی العز الحنفی جو ہے وہ شرح العقیدۃ طحاویہ میں فرماتے ہیں کہ بعض علماء کے نزدیک منجم بھی عراف کے اسم میں داخل ہیں. وہ جو ستارہ جو نجم کی جو چال چل دیکھتے ہیں نا، ستاروں کی چال دیکھ کر جو بتاتے ہیں. جبکہ بعض دوسروں کے نزدیک جو ایسے نجم جو ستارے ہیں ان کی چال دیکھ کے بتانے والے جو ہے وہ عراف کے ہم معنی میں ہیں. تو یہ شرح العقیدہ الطحاویہ کے صفحہ 516 پر آتا ہے. اسی طرح محمد بن عبد الوہاب جو ہیں بعض وہ کہتے ہیں کہ بعض نے ایسے شخص کو کاہن کہا ہے، اور یہ کاہن ہی ہے جو مستقبل میں واقع ہونے والی پوشیدہ چیزوں کی خبر دیتا ہے. بعض کا قول ہے کہ وہ دل کے اندر کی بات بتاتا ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ فرماتے ہیں کہ قیافہ شناس ہو کہ کاہن ہو کہ نجومی ہو کہ زائچے بنانے والا ہو یا اس قسم کے جتنے بھی لوگ ہیں دوسرے جو امور غیبیہ کے متعلق اس طرح کی خبریں دیتے ہیں، یہ سارے کے سارے جو ہیں وہ کاہن ہی کی مختلف فارمز ہیں. تو مجمع الفتاوی میں اور کتاب التوحید مع التعلیق المفید میں ابن تیمیہ کا جو قول نقل کیا ہے کس نے؟ محمد بن عبد الوہاب نے. اچھا، اسی طرح جو بن باز ہیں وہ جو ہے اس قول میں سے بعض کلمات کی تشریح فرماتے ہوئے لکھتے ہیں کہ مقدمات یعنی وہ بعض چیزوں کو بالترتیب رکھ کر اس سے چوری کے مال کی جگہ کا پتہ لگاتا ہے، اور کبھی انہیں آثار و قرائن کی مدد سے، مثلاً کسی چوپائے کے نشانات یا اس کے چرواہے کی علامات سے سراغ لگاتا ہے، اور اس سے سراغ بھی مل جاتا ہے. مثال کے طور پہ جو مکے والے تھے حضور کے زمانے میں بڑے قیافہ شناس تھے، یعنی کیا کہ وہ اتنی آبزرویشن ہوتی تھی ان کی کہ وہ جانوروں کے قدموں کے نشان کو تک یاد کر لیتے تھے کہ کس بکری کے پیر کا کیا نشان ہے. تو اسی لیے جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کی حضرت ابوبکر کے ساتھ، تو مکے والے قیافہ شناسوں کو بھی لے کے نکلے کہ کہیں حضور کے قدم ممارک ہمیں مل جائیں تو پھر ہم پہچان لیں کہ حضور اس راستے سے گئے ہیں. تو اسی لیے جو ہے قیافہ شناس جو ہے اس زمانے میں بہت مشہور ہوا کرتے تھے. بہرحال جو ہے، لیکن ایسا قیافہ شناس شخص قابل مذمت نہیں ہے جو اس طرح کے سراغ لگاتا ہو. ہمارے ہاں بھی گاؤں وغیرہ میں جب گائے بکرے وغیرہ، گائے اسپیشلی جب چوری ہو جاتی ہے، تو اسی طرح کے قیافہ شناسوں کو لے کر پھر وہ دیکھتے ہیں کہ مٹی میں گائے کے پاؤں کے نشان کہاں کہاں ہیں، اور لے جانے والے کے قدم دیکھ کر بھی وہ قیافہ شناس ایسے ہوتے ہیں وہ بتا دیتے ہیں کہ یہ کس کا پاؤں ہے. ان کو ایک علم اللہ نے دیا ہے، اس میں ان کی پوری لگن ہوتی ہے. تو بہرحال ایسا قیافہ شناس جو سراغ لگاتا ہو یہ مذمت قابل مذمت نہیں ہے، بشرطے کہ وہ علم غیب کا دعویٰ نہ کرے. اچھا، رہی وہ چیزیں جن کا ادراک حواس سے ہو جاتا ہے تو وہ اس باب سے متعلق نہیں ہیں، اور دل کے اندر کی بات سے بتانے سے مراد نہیں ہے ان کی، جو کیونکہ جو غیب کی خبریں دیتا ہے اس کا دعویٰ نہیں ہے، وہ غلط ہے. جو ظاہر کی چیزوں کو سامنے رکھ کے قیافہ شناسی کرتا ہے وہ ٹھیک ہے. مثال کے طور پہ دو لوگوں کے پیر دیکھ کے بتا دے کوئی کہ بھئی ہاں یہ ایک جیسے پیر ہیں، معلوم ہوتا ہے کہ آپس میں رشتہ دار ہیں، تو یہ قیافہ شناسی ہوتی ہے. ناک دیکھ کے بتا دے کون سے قبیلے کا آدمی ہے، کیونکہ اس نے اس قبیلے کے بہت سارے لوگوں کی ناک دیکھی ہو تو اس کو اندازہ ہوتا ہے، تو یہ بھی جائز ہے. اچھا، ابن تیمیہ کا قول ہے تو یہ سب چیزیں یعنی اس قسم کے جتنے نصوص و آثار ہیں کاہنوں، جادوگروں اور لکیریں کھینچنے والوں کے قابل مذمت ہونے پر دلالت کرتی ہیں. یہی وہ لوگ ہیں جو علم غیب کے دعوے دار ہیں. اگر علم غیب کا دعویٰ کرو گے تو غلط ہے. تو تعلیق المفید میں یہ قول بھی آتا ہے.
اچھا شیخ عبد الرحمن بن حسن آل شیخ فرماتے ہیں کہ قیافہ شناس وہ شخص ہے جو کاموں کو جاننے کا دعویٰ کرتا ہے اور بظاہر وہ عراف ہی ہے جو واقعات کی خبریں دیتا ہے، جیسے چوری اور چور کی خبر یا گمشدہ چیز اور اس کی جگہ کی اطلاع دینا۔ تو ابن تیمیہ فرماتے ہیں کہ جو قیافہ شناس، نجومی اور لکیریں کھینچنے والے وغیرہ ہیں، جیسا کہ جو تخمینہ لگانے والا، جو علم غیب یا کشف کا دعویٰ کرتا ہے، یہ سب کاہن ہی کے زمرے میں آتے ہیں۔ اور پھر وہ فرماتے ہیں کہ نجومی بھی عراف ہی میں داخل ہے، اور بعض کے نزدیک نجومی عراف کا ہی ہم معنی ہے۔ مزید فرماتے ہیں کہ امام خطابی رحمت اللہ علیہ کے نزدیک نجومی کاہن کے معنی میں داخل ہے، اہل عرب سے ایسا ہی منقول ہے، لیکن دوسروں کے نزدیک وہ کاہن کی جنس سے ہے، بلکہ اس سے بھی بدتر ہوتا ہے، لہذا با اعتبار معنی اس سے ملحق ہے، اس سے گرا ہوا ہے۔ اس کو مجمع الفتاوی میں شیخ عبد الرحمن بن حسن آل شیخ نے لکھا ہے۔ اچھا، اور امام احمد رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ قیافہ شناسی جو ہے وہ جادو کا ایک ٹکڑا ہے، جادوگر اس سے خبیستر ہوتا ہے۔ اور ابو سعدات رحمت اللہ علیہ کا قول ہے کہ عراف، نجومی اور تخمینہ لگانے والے کو کہتے ہیں جو کہ علم غیب کا دعویٰ کرتا ہے، حالانکہ اللہ نے اس علم کو اپنے لیے خاص رکھا ہے۔ تو النہایہ لابن اثیر میں ابو سعدات کا یہ قول نقل ہے۔ اچھا، ابن تیمیہ فرماتے ہیں کہ جو شخص پرندوں کو اڑا کر کامیاب فال نکالنے میں شہرت حاصل کر لے، اہل عرب اس کو عائف اور عراف کہتے تھے، اور اس کا مقصد یہ ہے کہ جس شخص کی معرفت جو غیب دانی کا دعویٰ کرے، تو اب غیب دانی کے دعوے کے اوپر پھر اعتراض ہے کہ یہ صرف اللہ کا خاصہ ہے، کسی کے پاس علم غیب نہیں ہے۔ بس وہ یا تو کاہن میں داخل ہے جو اس طرح کا دعویٰ کرے، یا پھر معنوی اعتبار سے اس کا شریک ہے، لہٰذا اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ بعض اوقات بعض غیبی امور کی خبر دینے والے کی بات اس لیے درست ہو جاتی ہے کہ وہ کشف کی بنا پر ہوتی ہے، اسی میں سے وہ چیز بھی ہے جو شیاطین کی جانب سے ہوتی ہے، خواہ وہ فال نکالنا ہو، یا پرندے اڑانا ہو، یا کنکریاں پھینکنا ہو، یا لکیریں کھینچنا ہو، کوئی شگون اخذ کیا جائے، یا جوتش، یا کہانت، یا جادوگری، یہ ساری دور جاہلیت کے علوم ہیں۔ اور جاہلیت سے مراد ہر وہ شخص ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور تمام انبیاء اور رسول علیہ السلام کی پیروی سے خالی ہو، مثلا جو فلسفی ہو، اور ایسا فلسفی ہو جو دین کی حدوں کو پار کر دے، ایسا کاہن اور نجومی ہو جو بالکل وہ تو دین سے ہیں ہی باہر، کیونکہ وہ تو دعوے دار ہیں غیب کے علم کے۔ اچھا، عرب کی جاہلیت سے مراد وہ لوگ ہیں جو حضور کی بعثت سے پہلے گزرے ہیں، کیونکہ سب چیزیں اس قوم کے علوم میں سے ہیں جن کے پاس رسولوں کا لایا ہوا علم نہیں تھا، تو وہ اسی لیے ان لوگوں کے پاس جایا کرتے تھے کیونکہ ان کے پاس رسول آئے نہیں تھے، تو وہ انہی کو حق سمجھتے تھے، اس لیے ان کے پاس جاتے تھے، جیسا کہ پچھلے درس میں آپ کے سامنے میں نے ذکر کیا۔ تو ان تمام امور کے انجام دینے والے کاہن اور عراف یا ان کے ہم معنی کہے جاتے تھے۔ اچھا، پس جو شخص ان کے پاس گیا اور ان کی باتوں کی تصدیق کی، وہ وعید کا مستحق ٹھہرا۔ ان علوم کو مختلف قوموں نے ان سے وراثت میں حاصل کیا، اور اس کے ذریعے علم غیب کا دعویٰ کیا، حالانکہ غیب کو اللہ تعالیٰ نے صرف اپنے علم کے ساتھ خاص رکھا ہے۔ تو فتح المجید میں یہ قول بھی آتا ہے۔ تو یہ کچھ انفارمیشن تھی مختلف کتابوں سے، علماء کی رائے جو عراف کے ضمن میں آتی ہے۔ تو اب ہم نے علم جوتش انشاءاللہ تعالی دیکھنا ہے کہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ فرماتے ہیں کہ احوال فلکیہ سے جو ستاروں کی چال ہے، اس کو دیکھ کر زمین کے جو معاملات ہیں اس کے بارے میں رائے قائم کرنا، یہ نجومیت کہلاتی ہے، اور اس رائے کو مجمع الفتاوی میں جمع کیا گیا ہے۔ اچھا، علم نجوم سے متعلق، یعنی یہ جو ستاروں کا علم ہے، حضرت عبداللہ ابن عباس کی حدیث اور کچھ بحث کہ جادوگر کی دیگر اقسام علم نجوم جادو ہی کی قسم ہے، اس کے تحت ہم پہلے بچا چکے ہیں کہ یہ جو ہے ہوتا کیا ہے، کہ نجومیوں کے پاس جانے کا شرعی حکم کیا ہے، کہ جو ان کے پاس جاتا ہے حضور کے نے جو دین لے کر آئے ہیں یعنی اسلام، اس پر اس کا ایمان نہیں ہے، تو یہ بات تو واضح ہے۔ اچھا، امام خطابی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ علم نجوم جس سے منع کیا گیا ہے، وہ علم ہے جس کے ذریعے نجومی زمانہ مستقبل میں ہونے والے واقعات اور حادثات کے علم کا دعویٰ کرتا ہے، مثلا ہوا کے چلنے، بارش کے آنے، یا پھر کسی بھی قسم کا دعویٰ جو فیوچر کے متعلق ہو، جو وہ ستاروں کی چال سے دیکھ کر آپ کو دعویٰ کرے کہ ستاروں کی گردش ایسی ہے، اور ان کی رفتار ایسی، اور سمت ایسی ہے، یہ باہم یوں جمع ہے اور یوں جمع
जुदा हैं, और ये कि सितारों की कैफियात सिफियात पर असरानंदाज होती हैं, कि उमूर दुनिया जो हैं वो उमूर सितारों से चलते हैं। इसी तरह जो गैब की बातें जो है वो सितारों पर वारद करके ये बताए कि सितारों की वजह से ये हो रहा है, ये सारा कुछ जो है वो शिरकिया काम है और अल्लाह के साथ किसी को शरीक करने के मुतरातिफ़ है। तो मुआलिमुस्सुनन में इसको यूं ही रिवायत किया गया है। अच्छा, शेख मोहम्मद बिन सालेह अल उसैमीन फरमाते हैं कि नजूमियत नजम या सितारे से माखूज़ है। नजूमियत से मुराद ये है कि आसमानी हालात से ज़मीनी वाक़ियात पर इस्तदलाल करना, यानी नजूमी ज़मीन पर जो वाक़ियात रोनुमा हो चुके हों या होंगे, इन्हें सितारों की गर्दिश, इनके तुलू और गुरूब और इनके बाहमी करीब आने या दूर रहने या इस जैसी किसी चीज़ से वो जोड़ता हो। तो नजूमियत में भी जादू की एक किस्म है और हराम है, क्योंकि ये ऐसी चीज़ें हैं जो वहमों पर मबनी हैं, जिनकी हकीकत कोई नहीं। तो चुनाचे जो वाक़ियात ज़मीन पर रोनुमा होते हैं, इनका आसमान में वाक़ होने वाली चीज़ों से कोई ताल्लुक़ नहीं होता। हुजूर ने ज़मीन पर रोनुमा होने वाले वाक़ियात का ताल्लुक़ आसमानी हालात के साथ जोड़ने को बातिल करार दिया, और हकीकत भी यही है। इसी तरह ज्योतिष भी इस माने में जादू ही की है, एक किस्म है। बस नजूमियत भी बेबुनियाद और बेअसल जो है ये तवाहमात जो होते हैं ना, वहम परस्ती, इसी के ऊपर मबनी, और इनका सारा कारोबार ही इसी पे चलता है कि लोगों के नफ्सियात और वहमों से खेलते हैं और फाल निकालते हैं और फिर लोगों को गुमराह करते हैं। तो बहरहाल फ़िक़्हुल इबादात में ये राय भी आती है। अच्छा, लेकिन अक्सर आप देखे होंगे कि दीनी या दुनियावी मामलात में लोग क्या करते हैं कि मसलहत वगैरह ढूंढने के लिए ये रास्ते तलाश करते हैं, और फिर इनको ये लोग एक्सप्लॉइट करते हैं। लेकिन बाज़ मामलात ऐसे होते हैं जो दीनी होते हैं, जिनके अंदर मसलन क़िबले की सिमत है, महीनों और तारीखों को शुमार करना, या खुले समंदर और सहरा वगैरह में रास्ते के लिए वो जो नॉर्थ स्टार देखते हैं, या फिर चांद सूरज सितारों और सैारों का इल्म हासिल किया जाए, इस मामले में तो कोई हर्ज नहीं है। लेकिन उनके ऊपर अगर आप ये डिपेंड करें कि उनकी वजह से मामला चल रहे हैं दुनिया के, तो ये गलत है। अच्छा, नुआम बिन हिंद ने उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत की है, और ये हदीस जो है अखरजहू बिहाज़ा लफ्ज़ इबन अबी शैबा, इसको इबन अबी शैबा ने नकल किया है, और इब्नुल मुंज़र ने, और फिर अखरजहुल ख़तीब फ़ी किताब अन्नुजूम, इसी तरह अल ख़तीब ने इसको किताब अन्नुजूम में इसका अखराज किया है, और फिर दुर्रुल मंथूर में भी आई है। फिर इसको अस्समानी ने अल इंसाब में नकल किया है, और इसी तरह इसको इबन रजब ने फ़ी बयानी फ़ज़्ल अला सलफ़, यानी इसको इबन रजब ने भी इसकी अखराज किया। बहरहाल कई कुतुब में ये रिवायत आई है कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि इल्मे नुजूम में से वो सीखो जिससे तुम्हें खुश्की और समंदर में रास्ते मालूम हो सकें, इल्मे हसब व नसब में से वो सीखो जिससे तुम अपने खूनी रिश्तों यानी सिला रहम को पहचान सको, और ये भी सीखो कि औरतों में से कौन तुम्हारे लिए हलाल और कौन हराम है, फिर रुक जाओ, इससे आगे ना जाओ। तकरीबन इन्हीं अल्फाज के साथ हज़रत अबू हुरैरा से भी एक हदीस मरवी है, जिसको इमाम बैहक़ी ने शुअबुल ईमान में, और इसी तरह जो है इबन रजब ने बयान फ़ज़्ल अला सलफ़ में इसको रिवायत किया है। और वो हदीस ये है कि लेकिन ये हदीस जो है उसके अंदर ज़रा दुआफ़ है, जिसकी वजह से ये सरफ नज़र है, लेकिन बहरहाल उस हदीस का जो है मतन जो है वो इससे मिलता जुलता है जो ये हज़रत उमर वाली हदीस है। अच्छा, मुसअब ने मोहम्मद बिन उबैदुल्लाह से, और उन्होंने उमर बिन अल-ख़त्ताब से रिवायत की है और फरमाया है कि इल्मे नुजूम में से वो चीज़ सीखो जिससे तुम क़िबला और रास्ता जान सको। तो ये जो है बयान फ़ज़्ल इल्मु सलफ़ में है, जैसा कि पहले भी मैं आपसे जिक्र कर चुका हूँ कि इबन रजब की एक किताब है। अच्छा, इसी तरह इमाम इबन रजब हम्बली फरमाते हैं कि इब्राहिम नखई रहमतुल्लाह अलैह किसी इंसान की इल्मे नुजूम जिससे रास्ता मालूम किया जा सके सीखने में कोई हर्ज नहीं समझते थे, क्योंकि उससे जो है आप सिर्फ रास्ता पता कर रहे हैं। तो इस कौल को, इस असर को अखरजहू इब्न अब्दुल बर फिल जामे, तो अल जामे में इब्न अब्दुल बर लेकर आए हैं,
اور اسی طرح ابن رجب بھی لے کر آئے ہیں، وقال اسناد، اس کی جو اسناد ہے وہ درجہ جیت پر پہنچتی ہے. اچھا، حرب نے امام احمد اور امام اسحاق سے نقل کیا ہے کہ دونوں اماموں نے چاند کی منازل کی تعمیل حاصل کرنے کی اجازت دی ہے، اور امام اسحاق نے تو اس بات کی اضافی اجازت بھی دی ہے کہ راستہ دکھانے والے ستاروں کے ناموں کو بھی سیکھا جائے، لیکن قتادہ نے چاند کی منازل کی تعلیم کو مکروہ قرار دیا ہے. ابن عوینہ نے بھی اس کی اجازت نہیں دی ہے، جیسا کہ ان حضرات نے حرب سے نقل کیا ہے. تو اس کو بھی بیان فضل علی السلف میں صفحہ نمبر 34 پہ نقل کیا گیا ہے. تو مسلمانوں کے لیے جوتش اور کہانت میں سے کیا چیز زیادہ خطرناک ہے؟ تو اس سوال کے جواب میں شیخ محمد صالح فرماتے ہیں کہ یہ لوگوں میں سے اس چیز کی نشر و اشاعت پر مبنی ہے. بعض ملکوں میں نجومیت کا قطعا نام و نشانی نہیں پایا جاتا، نہ وہ لوگ اس کی فکر کرتے ہیں اور نہ ہی اس کی تصدیق کرتے ہیں، لیکن ان کے درمیان کہانت رائج ہوتی ہے جو کہ جوتش سے زیادہ خطرناک ہے. کبھی معاملہ اس کے برعکس بھی ہوتا ہے، الٹا بھی ہوتا ہے، لیکن امر واقع کے اعتبار سے کہانت اور جوتش میں سے کہانت زیادہ خطرناک اور بھیانک چیز ہے. یہ ان کا قول ہے، شیخ محمد صالح کا قول ہے، اور یہ قول انہوں نے فقہ العبادات میں صفحہ نمبر 67 پر نقل کیا ہے. حدیث شریف میں آتا ہے کہ کاہن اور رجومی کے پاس جانے کی سخت ممانعت اور وعید آئی ہے احادیث میں. یہ وعید کبھی نماز کی عدم قبولیت کی ہے تو کبھی کفر تک پہنچانے کی ہے. چنانچہ امام مسلم نے معاویہ بن الحکم سے روایت کی ہے، فرماتے ہیں کہ میں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، ہم میں سے کچھ لوگ پرندوں سے فال نکالتے ہیں. آپ نے فرمایا، یہ ایک ایسی چیز ہے جس کو تم اپنے دلوں میں پاتے ہو مگر اس سے کچھ نہیں ہوتا، لہٰذا یہ چیز تم کو کسی کام سے نہ روکے. تو وہ کہتے ہیں، صحابی کہتے ہیں کہ میں نے عرض کیا، کون صحابی؟ معاویہ بن الحکم. وہ کہتے ہیں، میں نے عرض کیا، ہم میں سے کچھ لوگ کاہنوں کے پاس جاتے ہیں. تو آپ نے فرمایا، ان کے پاس نہ جاؤ. تو صحابی کہتے ہیں، معاویہ بن الحکم، میں نے عرض کیا، ہم میں سے کچھ لوگ لکیریں بھی کھینچتے ہیں. تو آپ نے فرمایا، ایک نبی تھے جو خط کھینچتے تھے، جو خط ان کے علم کے موافق ہوتا وہ اس کو جان لیتے تھے. تو اس روایت کو امام مسلم نے صحیح مسلم میں روایت کیا ہے، اور شرح السنہ میں بھی آئی ہے، اور اس کو المصنف میں عبد الرزاق بھی لے کر آئے ہیں. بہرحال اس ضمن میں علماء نے جو بات نقل کی ہے وہ یہی ہے کہ حضور نے یہی فرمایا کہ فال نکالنا وہ بالکل بیکار کام ہے، اور کاہنوں کے پاس جانے سے منع کیا، اور لکیریں کھینچنے سے حضور نے فرمایا کہ اس سے مقصد کیا ہے اس کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. بہرحال آج کل جو لکیریں کھینچنے کا معاملہ ہے وہ یہی دعویٰ کرتے ہیں کہ علم غیب ہے، تو اس نظر کے تحت ان کے پاس بھی جانا بالکل غلط ہے. تو وما علینا الا البلاغ.